بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تذر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. قابل احترام جناب پروفیسر عبید الرحمن محسن صاحب، محترم بھائی شبیر سلیم صاحب، قیم جماعت اسلامی زون 187، علماء کرام، میرے بزرگوں، بھائیوں، دوستوں اور نوجوان ساتھیوں، میں سب سے پہلے آج کے اس عظیم الشان پروگرام کے انعقاد پہ منتظمین کو دل کی آتھا اور عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ کے جذبے کو، آپ کے اخلاص کو، آپ کی محبت کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ اس محبت کے ساتھ موجود ہیں، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کے دلوں کے اندر جہاں اللہ کی توحید کی شمع روشن ہے، وہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ
سچی محبت اور ان کی اتباع کا جذبہ بھی موجود ہے۔ میرے دوستو اور میرے بھائیو، اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام اور آپ کی مبارک سیرت اور آپ کی حیات طیبہ، جس کے بارے میں قرآن یہ کہتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ اے ایمان والو، اگر اپنی زندگیوں کو سنوارنا چاہتے ہو، اپنی زندگیوں کو بنانا چاہتے ہو، اپنے اخلاق اور کردار کو سنوارنا چاہتے ہو اور اپنی زندگی کو کسی کے سانچے میں سامنے رکھ کے اس کے قالب میں ڈھالنا چاہتے ہو، تو وہ ایک ہی ہستی ہیں جن کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ میرے دوستو اور میرے بھائیو، اللہ کے رسول علیہ السلام آپ امام الانبیاء ہیں، آپ امام المرسلین ہیں، آپ محسن انسانیت ہیں، آپ پیغمبر انقلاب ہیں، آپ امام المجاہدین ہیں، اور میرے دوستو اور میرے بھائیو، آپ 1,24,000 نبیوں کے سردار ہیں۔ میں آپ سے یہ بات عرض کروں گا کہ اگر آج ہمارے سینوں میں ایمان کی شمع روشن ہے، تو یہ ایمان ہمیں اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام کے ذریعے سے ملا ہے۔ میرے بھائیو، آج ہمارے پاس اسلام کی نعمت عظمیٰ موجود ہے، یہ اسلام کی عظیم دولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں انہی کے ذریعے سے عطا کی ہے۔ آج ہمارے پاس وہ کلمہ توحید جس کا اقرار کر کے ہم اسلام کے دائرے میں داخل ہوتے ہیں، وہ کلمہ توحید بھی اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک اللہ کی توحید کے ساتھ آپ کی رسالت کا اقرار نہ کر لیا جائے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آؤ میرے دوستو اور میرے بھائیو، اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام اور آپ کی سیرت طیبہ کی مبارک زندگی کے چند گوشے میں آپ سے یہ بات عرض کروں گا کہ میرے بھائیو، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ پہلی وحی اقرا بسم ربک الذی خلق غار حرا سے وہ وحی ملی، آپ واپس گھر تشریف لائے اور جب گھر آئے تو آتے ہی کیا کہا، زملونی میرے اوپر کمبل دے دیجئے، مجھے ڈر سا محسوس ہو رہا ہے، خشیت علی نفسی مجھے اپنے آپ کے بارے میں ڈر محسوس ہو رہا ہے۔ میرے بھائیو، اس موقع پہ سیدہ خدیجہ نے کیا فرمایا، وہ 40 سال کی نبوت سے پہلے والی زندگی وہ زندگی کا نچوڑ تھا، انہوں نے فرمایا اللہ واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کریں گے، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کریں گے۔ کیوں ضائع نہیں کریں گے؟ انک لتصل الرحم، میں نے جب بھی دیکھا ہے آپ صلہ رحمی فرماتے ہیں، آپ صلہ رحمی فرماتے ہیں۔ آج ہم اپنے پیارے نبی کی سیرت کو بیان بھی کر رہے ہیں، ان کی سیرت کو سن بھی رہے ہیں، ہم برادریوں والے ہیں، رشتہ داریوں والے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ کی مبارک سیرت کا پہلا نقطہ انک لتصل الرحم، آپ ہمیشہ صلہ رحمی فرماتے ہیں۔ آج ہم اپنی برادریوں کو کتنا جوڑتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو کتنا جوڑتے ہیں، ان کے درمیان دین کی بنیاد پہ کتنا اکٹھ کرتے ہیں، یہ سوال میرے لیے بھی ہے، یہ سوال آپ کے لیے بھی ہے۔ میرے دوستو اور میرے بھائیو، سیدہ خدیجہ فرما رہی ہے کہ انک لتصل الرحم، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کریں گے، اس لیے کہ تحمل الکل، میں نے جب بھی دیکھا ہے آپ آگے بڑھ کر کے لوگوں کا بوجھ اپنے ذمے لے لیتے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہیں۔
لیتے ہیں، یہ اللہ کے رسول کی سیرت ہے۔ آگے بڑھ کر کے کمزوروں کا بوجھ اٹھا لینا، ان کی ذمہ داریوں کو لے لینا، ان کے غم میں شریک ہو جانا، ان کا ساتھی بن جانا۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، آج کے دور میں نفسہ نفسی کا عالم ہے۔ آج کے دور میں لوگ اپنے مفاد سے آگے بڑھ کر کے سوچنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ آج کے دور میں لوگ اپنے پیٹ کے علاوہ اپنے ہمسائے کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آئیے، اللہ کے رسول کی سیرت کا پیغام یہ ہے کہ تحمل الکلا، آپ تو آگے بڑھ کر کے لوگوں کا بوجھ اٹھانے والے، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ اس لیے کہ سیدہ خدیجہ فرما رہی ہے، وتکسب المعدوم، میں نے جب بھی دیکھا ہے آپ آگے بڑھ کر کے محروموں کے سروں پہ ہاتھ رکھتے ہیں، محروموں کے سروں پہ ہاتھ رکھتے ہیں۔ آئیے ذرا جائزہ لیجئے، اپنے معاشرے کا جائزہ لیجئے، آج محروموں کے سروں پہ ہاتھ رکھنے والے کون ہیں؟ آج محروم کے سر پہ ہاتھ رکھنے والا کون ہے؟ آج کمزور کے ساتھ کھڑا ہونے والا کون ہے؟ آج مظلوم کا ساتھی بننے والا کون ہے؟ آج کمزور کے ساتھ کھڑا ہو کر کے اس کی طاقت بننے کے لیے تیار کون ہے؟ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، آج کی حالت تو یہ ہے، آج کی حالت تو یہ ہے کہ لوگ کمزور کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں اور طاقتور کے ساتھ کھڑا ہونا اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ طاقتور کے ساتھ کھڑا ہونا، طاقتور کا ساتھ دینا، طاقتور کے پاس پہنچنا۔ لیکن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت یہ ہے کہ وتکسب المعدوم، عام محروموں کے سروں پہ ہاتھ رکھتے ہیں۔ سیدہ خدیجہ فرماتی ہے، اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کریں گے، اس لیے کہ وتقریو سیفا، آپ اپنے مہمان کی عزت کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کریں گے، اس لیے کہ وتعینوا علی نوائے بالحق، آپ لوگوں کے حق کی خاطر ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ آقا کریم علیہ السلام کی سیرت ہے میرے دوستوں اور میرے بھائیوں۔ اس لیے میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، کوہ صفا کے اوپر کھڑے ہو کر کے آپ نے اعلان کیا مکہ کے لوگوں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، مکہ کے لوگوں ایک اللہ کی بندگی کے لیے، ایک اللہ کو معبود بنا لو، بندگی کے لیے تیار ہو جاؤ، اس کو اپنا اعلان مان لو، اس کے سامنے جھک جاؤ، اپنی زندگی کا نظام اس کے مطابق استوار کر لو، اپنا انفرادی اور اپنا اجتماعی نظام اسی کلمے کے مطابق کھڑا کر لو، تم فلاح پا جاؤ گے، تم کامیاب ٹھہرو گے، عرب سارے کا سارا تمہارے، تم اس کے حکمران بنو گے، اور عرب اور عجم سارے کا سارا وہ تمہارے سامنے سرنگوں ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسلمانوں، میرے بھائیوں، ہماری عزت کلمے میں ہے، ہماری بقا کلمے میں ہے، ہمارا تحفظ کلمے میں ہے، ہمارا عروج کلمے میں ہے، ہماری بقا کلمے میں ہے، مسلمانوں کے غلبے کی داستان کلمے کے ساتھ وابستہ ہے۔ لیکن کلمہ کون سا؟ وہ جو اقبال نے کہا تھا کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دلو جان مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ کلمہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے، میرا جینا اللہ کے لیے ہے، میرا مرنا اللہ کے لیے ہے، میری جان اللہ کے لیے ہے، میرا مال اللہ کے لیے ہے، میری اولاد اللہ کے لیے ہے، اللہ کی دھرتی پہ، اللہ کی زمین پہ، اللہ کے بندوں پہ اور اللہ کی زمین کے اوپر، مجھے اللہ کے نظام کے علاوہ، اللہ کے کلمے کی سربلندی کے علاوہ مجھے کوئی نظام قبول نہیں ہے، مجھے کوئی قانون قبول نہیں ہے۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کوہ صفا کے اوپر کھڑے ہو کر کے آپ نے یہ توحید کا پیغام، آپ نے توحید کا پیغام دیا، اور اس پیغام کے نتیجے میں کیا ہوا؟ اس پیغام کے نتیجے میں میرے بھائیوں، اس پیغام کے نتیجے میں بلال حبشی وہ دہتی ہوئی تپتی ہوئی ریت کے اوپر لٹا دیے گئے، اس کے نتیجے میں حضرت خباب بن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں دہتے ہوئے انگاروں پہ لٹا دیا گیا۔ میرے بھائیوں، انگاروں پہ لٹا دیا گیا، اور اسی کے نتیجے میں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے جسم کے دو ٹکڑے کر دیے گئے، جسم کے دو ٹکڑے کر دیے گئے، لیکن زبان سے پھر بھی کیا نکلا؟
اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. آؤ میرے دوستو اور میرے بھائیو, اللہ کے رسول علیہ السلام کی مبارک سیرت کا پیغام یہ ہے, مبارک سیرت کا پیغام یہ ہے. قرآن کی تلاوتیں ہوتی ہیں, ہم قرآن کو سنتے ہیں. ارے آؤ, اللہ کے رسول نے بھی قرآن کو سنا. کیسے سنا؟ آپ نے اپنے صحابی حضرت عبداللہ سے کہا, عبداللہ آج میرا دل چاہتا ہے قرآن کی تلاوت آپ کریں اور میں قرآن کو سنوں. میرے بھائیو, اللہ کے رسول نے حکم دیا اور صحابی رسول کیا کہہ رہے ہیں, اے اللہ کے رسول ہم تو قرآن آپ سے سنتے ہیں, ہم قرآن آپ سے سیکھتے ہیں, آج میں تلاوت کروں اور آپ سننا چاہتے ہیں. فرمایا, ہاں عبداللہ آج میرا دل یہی چاہتا ہے قرآن کی تلاوت آپ کریں اور میں قرآن کو سننا چاہتا ہوں. میرے بھائیو, اللہ کے رسول کا حکم آیا, صحابی رسول نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی, اور سورہ نساء کی تلاوت کرتے کرتے جب وہ اس آیت مبارکہ کے اوپر پہنچے, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ, اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن اس وقت کیسا منظر ہوگا جب ہر امت میں سے ہم ایک گواہ کو کھڑا کریں گے اور پھر آپ علیہ السلام کو بھی بطور گواہ لایا جائے گا, بطور گواہ لایا جائے گا. حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں, میں سایت مبارکہ کے اوپر پہنچا تھا, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ, کہتے ہیں میں سایت مبارک کے اوپر پہنچا, میرے کانوں میں اچانک آواز آئی, عبداللہ اتنی ہی تلاوت کافی ہے. کہتے ہیں میں نے آنکھیں اٹھا کے دیکھا, آقا کریم علیہ السلام کی مبارک آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگی ہوئی ہے, جھڑی لگی ہوئی ہے, اور آپ فرما رہے ہیں عبداللہ اتنی ہی تلاوت کافی ہے, عبداللہ اتنی ہی تلاوت کافی ہے. آؤ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں, میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں, یہ آنسو کس بات کی علامت ہے؟ یہ نبوت کی ذمہ داریوں کا احساس ہے, یہ اللہ کے حضور پہنچ کر کے بطور گواہ کھڑے کیے جانے کا احساس ہے, بطور گواہ کھڑے کیے جانے کا احساس ہے. آؤ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں, آج ہم میں سے ہر فرد امتی ہے, امتی ہے, اور امتی ہونے کے ناطے ہر فرد کی ذمہ داری ہے, ہر فرد کی ذمہ داری ہے وہ اللہ کے دین کا دائی بھی بنے, وہ دعوت اللہ کا لمبردار بھی بنے, وہ روئے زمین پہ وہ ظلم کے مقابلے میں, جبر کے مقابلے میں, وہ کفر کے مقابلے میں, وہ طاغوت کے مقابلے میں, وہ شیطان کے نشان کے مقابلے میں, اللہ کے نشان کے لیے, اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے, اور میرے دوستوں اور میرے بھائیوں حق کے غلبے کے لیے, خیر کے غلبے کے لیے, بھلائی کے لیے, توحید کے لیے وہ کھڑا ہو جائے. اس لیے کہ ہر امتی کی ذمہ داری ہے, ہر امتی کی ڈیوٹی ہے, ہر امتی کا فرض ہے. اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ اس مشن کے لیے تیار ہیں نا انشاءاللہ؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں, تیار ہیں نا انشاءاللہ اس مشن کے لیے؟ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں, میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں, اللہ کے رسول علیہ السلام ان پر لاکھوں سلام ہوں, ان پر لاکھوں مبارک سلام ہوں, میرے بھائیوں ان پہ لاکھوں درود ہوں, ہمارے ہم سب کچھ ہمارا ان کے ان پر قربان ہو. اللہ کے رسول علیہ السلام مدینہ منورہ میں موجود ہیں, مدینہ منورہ. میرے دوستوں اور میرے بھائیوں آؤ دیکھو, 12,000 کا لشکر ہے جس نے مدینہ کے باہر آ کر کے پڑاؤ ڈال دیا ہے, مدینہ کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہیں, صحابہ کے درمیان موجود ہیں, مشورہ ہوا, فیصلہ ہوا کہ دفاع کریں گے, مقابلہ کریں گے. میرے بھائیوں وسائل نہیں ہے, وسائل نہیں ہے, افرادی قوت کم ہے, لیکن فیصلہ یہی ہے, مقابلہ بھی کریں گے, دفاع بھی کریں گے, مدینہ کا تحفظ بھی کریں گے, امت کا تحفظ بھی کریں گے, دین کا تحفظ بھی کریں گے. اور فیصلہ کیا ہوا؟ فیصلہ یہ ہوا کہ خندق کو کھودا جائے گا, خندق کو کھودا جائے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام نے آپ کے مبارک حصے میں زمین کا ٹکڑا آیا, ہر صحابی رسول کے حصے میں زمین کا پتا آیا. کس کام کے لیے؟ کہ زمین کو کھودنا ہے, خندق کو بلانا ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام, آؤ دیکھو میرے بھائیو, ان پر لاکھوں سلام ہو, ان پر لاکھوں درود ہو, دستے
مبارک میں کدال ہے، دست مبارک میں کدال ہے، آپ اپنے حصے کی زمین کو کھود رہے ہیں، زمین کو کھود رہے ہیں راجوال کے غیور لوگوں، اس لیے نہیں کہ آپ کا کام کرنے والا کوئی نہیں تھا، اس لیے نہیں کہ آپ کے حصے کا کام کرنے والا کوئی نہیں تھا، ارے اللہ کے بندوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایسے صحابہ عطا کیے، آپ جس پانی سے وضو کیا کرتے تھے وہ وضو کیے ہوئے پانی کو زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے، آپ کے بدن مبارک پہ جو پسینہ آتا صحابہ کرام آگے بڑھتے اس پسینے کو لے کر کے اپنے بدن کے ساتھ مسل لیا کرتے تھے، لیکن میرے بھائیوں یہ اللہ کا راستہ ہے، یہ اللہ کا راستہ ہے، آپ رہتی دنیا تک کے لیے نمونہ ہے، دست مبارک میں کدال ہے، اپنے حصے کی زمین کو کھود رہے ہیں، مٹی اڑ رہی ہے، چہرہ مبارک پہ پڑ رہی ہے اور چہرہ مبارک پسینے سے شرابور ہے، میرے بھائیوں اتنے میں آواز آئی اللہ کے رسول علیہ السلام ہمارے راستے میں ایک چٹان آ گئی ہے، ہم توڑنا چاہتے ہیں وہ ٹوٹتی نہیں ہے، آپ آگے بڑھے ہیں، آگے بڑھے اپنے صحابہ کے درمیان پہنچے، میرے دوستوں اور میرے بھائیوں تھوڑا سا لائٹ سائڈ پہ کر لیں، لائٹ سائڈ پہ کر لیں، میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں، آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں آپ کے دست مبارک میں کدال ہے، صحابہ کے درمیان پہنچے ہیں اور وہاں چاروں طرف صحابہ موجود ہیں رضوان اللہ علیہ اجمعین، میرے دوستوں اور میرے بھائیوں آپ کے دست مبارک میں کدال ہے، صحابہ کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام یہ چٹان ٹوٹ نہیں رہی، آپ نے اپنا کدال اٹھایا، کدال اٹھایا آپ نے اس چٹان کے اوپر پہلی ضرب لگائی، ضرب لگائی تو وہاں سے چنگاری نکلی، چنگاری نکلی، آپ نے دوسرا کدال پھر مارا وہاں سے پھر چنگاری نکلی، وہ چٹان ریزہ ریزہ ہو گئی، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی، آپ نے فرمایا سنیے میرے صحابہ میں نے پہلا کدال مارا تھا، تم نے چنگاری کو دیکھا، اللہ نے ملک شام کی فتح کی خوشخبری سنا دی تھی، میں نے دوسرا کدال مارا تم نے پھر چنگاری کو دیکھا، اللہ نے ملک یمن کے اوپر اسلام کا لہراتا ہوا پرچم مجھے دکھا دیا، ہاں میرے دوستوں اور میرے بھائیوں اور میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث مبارکہ ہے، میرے سامنے ساری روئے زمین کو سمیٹ کے رکھا گیا، میں نے مشرق کا آخری کونا دیکھا، میں نے مغرب کا آخری کونا دیکھا، میں نے شمال و جنوب دیکھے، پوری روئے زمین پہ ایک ہی پرچم لہرا رہا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، انشاءاللہ اس بشارت کو پورا ہونا ہے، سارے کہیں نا انشاءاللہ، انشاءاللہ اس بشارت کو پورا ہونا ہے انشاءاللہ، میرے دوستوں اور میرے بھائیوں میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں آج جن حالات میں ہم موجود ہیں میرے بھائیوں، آج جن حالات میں اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، ہم زندہ ہیں میرے بھائیوں، ہمیں اپنی زندگی کے دور کے بارے میں سوچنا ہے، آج حالات کیا ہیں، دنیا کی ساری شیطانی قوتیں اکٹھی ہیں، پوری دنیا کا تاغوت مشتمل ہے، پوری دنیا کی سامراجی قوتیں اکٹھی ہیں، مسلمانوں تمہیں مٹانے کے لیے، تمہیں کچلنے کے لیے، تمہاری آزادیاں چھیننے کے لیے، غلامی کی زنجیریں پہنانے کے لیے، اور نوجوانوں تمہارے سینوں سے ایمان اور عقیدے کو وہ صاف کرنے کے لیے پوری دنیا کی شیطانی قوتیں اکٹھی ہو گئی ہیں، میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، آج دشمن کیا چاہتا ہے، ہم سب کو یہ سوچنا ہے کہ آج دشمن کیا چاہتا ہے، یہود اور نصارہ کیا چاہتے ہیں، ان کے منصوبے کیا ہیں، ان کی سازشیں کیا ہیں، ان کے ایجنڈے کیا ہیں، ان کی سازش اور ایجنڈا یہ ہے کہ یہ امت جس کو قرآن نے کہا ان ہذہ امت کو امت واحدہ، یہ ایک ہی امت ہے، یہ ایک ہی امت ہے، کوئی کالا ہو یا کوئی گورا ہو، کوئی عربی ہو یا کوئی اجمی ہو، یہ ایک ہی امت ہے، اس کی طاقت ایک ہونے میں ہے، اس کا اکٹھ ایک ہونے میں ہے، اس کی قوت ایک ہونے میں ہے، اس کا غلبہ ایک ہونے میں ہے، آج دشمن یہ چاہتا ہے اس امت کو کہیں وطنیت کے نام پہ، کہیں علاقائیت کے نام پہ، کہیں لسانیت کے نام پہ، اور میرے دوست اور میرے بھائیوں کہیں فرقوں کے نام پہ اس امت کو لڑایا جائے، اس امت کو آپس میں لڑا کر کے دستوں گرے بان کر دیا جائے، میں آپ سے کہنا
کہنا چاہتا ہوں، آج کے دور کا تقاضا یہ ہے، یہ امت اکٹھی ہو، یہ امت متحد ہو، یہ ایک امت بنے۔ کس بنیاد پہ اکٹھی ہو؟ اللہ کی توحید پہ اکٹھی ہو، محمد رسول اللہ کی رسالت پہ اکٹھی ہو، اللہ کے دین کے غلبے پہ اکٹھی ہو۔ یہ امت اکٹھی ہو، اس امت کی نجات اکٹھا ہونے میں ہے۔ اور میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، میں اگلی بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگلی بات کہنا چاہتا ہوں میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، ہم جس دھرتی پہ موجود ہیں اس کا نام پاکستان ہے۔ پاکستان ہے میرا ملک، ہے آپ کا وطن ہے۔ اللہ نے آزادی دی ہے، اللہ نے نعمت دی ہے، اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ آزادی کی قیمت پوچھنا چاہتے ہو نا تو کشمیر والوں سے پوچھو، 70 سال سے غلامی کے شکنجے میں جکڑ لیے گئے۔ آزادی کی قیمت پوچھنا چاہتے ہو، فلسطین والوں سے پوچھو جو یہودیوں سے لڑ لڑ کر کے اپنی کئی نسلیں شہید کروا بیٹھے اپنی آزادی کے لیے۔ اللہ نے ہمیں آزادی دی ہے، مگر راجوال کے غیور لوگوں، اللہ نے آزادی کس لیے دی تھی؟ آزادی کا مقصد کیا تھا؟ یہاں وہ چہرے موجود ہیں جنہوں نے پاکستان کو بنتے دیکھا ہے، جنہوں نے قافلے لٹتے دیکھے ہیں، جنہوں نے ہجرتیں ہوتے دیکھی ہیں، جنہوں نے بیٹیوں کی سمتیں تار تار ہوتے دیکھی ہیں۔ نعرہ کیا لگا تھا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ ذرا سارے بولے نا، کیا نعرہ لگا تھا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ یہ نظریے کی بات ہے نا، نظریے کی بات۔ ہمارا نظریہ ہے، یہاں نظریاتی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا نظریہ ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہمارا کوئی نظریہ نہیں ہے۔ بھئی تمہارا کوئی نظریہ نہیں تو پھر تمہاری کوئی بنیاد نہیں ہے۔ یہ نظریاتی لوگ موجود ہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ یہ نعرہ لگا، اللہ نے ملک دیا، اللہ نے وطن دیا۔ لیکن آئیے، اہل علم موجود ہیں، پروفیسر صاحب موجود ہیں، اللہ نے قرآن مجید میں ایک بستی کا تذکرہ کیا ہے۔ ضرب اللہ مثلا قرية كانت مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من مكان فكفرت بأنعم الله۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بستی کا تذکرہ کیا ہے، بستی کے لوگوں کو اللہ نے امن دیا، اللہ نے خوشحالی دی، اللہ نے ان کے اوپر چاروں طرف سے رزق کی بارش کر دی، بستی والوں کو ساری نعمتیں دیں۔ لیکن قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ بستی والوں نے کیا کیا؟ کفکفرت بأنعم الله، بستی کے لوگوں نے اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا، بستی کے لوگوں نے نہ شکری کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ فأذاقها الله لباس الخوف والجوع، اللہ نے امن چھین لیا، اللہ نے خوشحالی چھین لی، اللہ نے خوف اور بھوک کو مسلط کر دیا، خوف اور بھوک کو مسلط کر دیا۔ اور اے میرے بھائیوں، پاکستان میں دولت کی کمی نہیں ہے، پاکستان میں دولت کی کمی نہیں ہے۔ اللہ نے اس وطن اور اس زمین کے نیچے کیا کیا نعمتیں نہیں دی، لیکن کمی کس چیز کی ہے؟ راجوار کے غیور لوگوں، اللہ سے جو وعدہ کیا تھا وصیت قوم، ہم نے وہ وعدہ پورا نہیں کیا۔ اور وعدہ کیا تھا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ 70 سال کے بعد بھی پاکستان کی سرزمین ترس رہی ہے، یہاں محمد رسول اللہ کا لایا ہوا مبارک نظام کب آئے گا؟ یہاں قرآن کا دیا ہوا نظام عدل کب آئے گا؟ یہاں قرآن کا دیا ہوا نظام معیشت کب آئے گا؟ یہاں قرآن و سنت کا نظام معیشت و معاشرت کب آئے گا؟ یہاں کی عدالتیں قرآن و سنت کے مطابق کب فیصلے کریں گی؟ یہاں کے بینک سود کے بغیر کب چلیں گے؟ یہاں کے تھانوں کے اندر ظلم کب رکے گا؟ یہاں اس ملک کے اندر کرپشن اور لوٹ مار اور بددیانتی کب ختم ہوگی؟ یہ قرآن و سنت کا تقاضا ہے۔ میں کوئی سیاسی بات نہیں کر رہا، میں محمد رسول اللہ کی سیرت کے آئینے میں بات کر رہا ہوں، آئینے
بارے میں بات کر رہا ہوں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا میری امت کے لوگوں پہلی قومیں اس لیے تباہ ہو گئیں ان کا کمزور آدمی جرم کرے تو وہ فوراً قانون کے شکنجے میں جکڑ لیا جائے, ان کا طاقتور آدمی جرم کرتا اسے چھوڑ دیا جاتا. پہلی قومیں اس لیے تباہ ہو گئی ہیں. بتانے کا مقصد کیا تھا؟ میری امت کے لوگوں کبھی ایسے نہ ہونے دینا, کبھی ایسے نہ ہونے دینا. قانون سب کے لیے ایک رکھنا, قانون سب کے لیے ایک رکھنا. آؤ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں, میں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول علیہ السلام خطبہ حجت الوداع ارشاد فرما رہے ہیں, میدان عرفات ہے, 124,000 سے زائد صحابہ کا مجمع ہے, میدان عرفات ہے. آج بھی حاجی حج کے لیے جاتے ہیں, عرفات کے میدان کو آج بھی دیکھتے ہیں. میرے بھائیوں یہ وہی مکہ جہاں سے آپ ہجرت کر گئے, جہاں آپ کے لیے رہنا مشکل بنا دیا گیا. ٹھیک 10 سال کے بعد مکہ فتح ہو گیا, میدان عرفات ہے, 1,00,000 سے زائد صحابہ موجود ہیں. اللہ اکبر, اتنا بڑا انقلاب, اتنا بڑا انقلاب. ان پر لاکھوں سلام ہوں, ان پر لاکھوں درود ہوں. آپ نے جو سفر مکہ سے شروع کیا میرے بھائیوں, مصیبتیں آئیں آپ نے سہی, آزمائشیں آئیں آپ ثابت قدم رہے, اللہ کے رستے میں ستائے گئے, لیکن آپ نے صبر کے دامن کو نہیں چھوڑا, صبر کے دامن کو نہیں چھوڑا. آؤ میرے دوست اور میرے بھائیوں, آج آپ میدان عرفات میں ہیں اور آپ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیے. میں اگلے 5 منٹ میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. آپ نے فرمایا سنیے میرے صحابہ, لا فضل العربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوی. سنو میرے صحابہ, آج کے بعد کسی کالے کو کسی گورے پر, کسی گورے کو کسی کالے پر, کسی عربی کو کسی عجمی پر, کسی عجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے, کوئی برتری نہیں ہے. الا بالتقوی, مگر جس کے پاس تقوی موجود ہوگا, تقوی موجود ہوگا. میرے بھائیو آج امریکہ کہتا ہے, آج مغربی دنیا کہتی ہے, وہ کہتی ہے ہم نے انسانی حقوق بنا لیے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے جانوروں کے حقوق بنا لیے ہیں. میرے بھائیو ان ظالموں نے جانوروں کے حقوق تو بنا لیے ہیں, لیکن ان کے نزدیک مسلمانوں کے کوئی حقوق نہیں ہیں, کوئی حقوق نہیں ہے. برما کے مسلمان وہ گاجر مولی کی طرح کاٹ دیے جائیں, ان کا کوئی ان کے حقوق نہیں ہے. اہل فلسطین کے کوئی حقوق نہیں ہے, اہل کشمیر کے کوئی حقوق نہیں ہے. ارے دنیا کے ظالموں, انسانی حقوق کا سب سے پہلا چارٹر, عظیم چارٹر دینے والے میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں, جنہوں نے فرمایا کسی انسان کو کسی انسان پر کوئی برتری نہیں ہے الا بتقوی, مگر جس کے پاس تقوی موجود ہوگا. اور اسی موقع پہ آپ نے فرمایا کہ میرے صحابہ بتلائیے نا کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا ہے. آپ نے پوچھا نیچے سے جواب آیا اللہ کے رسول علیہ السلام آپ نے پیغام پہنچانے کا حق ادا کر دیا ہے. آپ نے اپنی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی, فرمایا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد. اے اللہ تیرے بندے بھی گواہی دے رہے ہیں, اللہ آپ بھی گواہ بن جائیں. اللہ نبوت کی ذمہ داریاں میرے کندھوں پہ جو تھی میں نے پوری کر دی ہیں, اللہ میں نے پوری کر دی ہیں. اور ساتھ ہی قرآن کا آخری پیغام نازل ہوگا, حضرت علامہ عبد الرزاق ساجی صاحب نعرہ تکبیر. حضرات مہمان گرامی تشریف لا رہے ہیں, محترم عبد الرزاق ساجی صاحب تشریف لائے ہیں, انہیں خوش آمدید کہتے ہوئے اللہ کی کبریائی کا نعرہ جب لگے تو ہمارے ایمان کا تقاضا ہے اس کے اوپر کوئی جواب دے اور کوئی نہ دے, کوئی بولے اور کوئی نہ بولے تو اچھا نہیں لگتا. اللہ کی کبریائی, اللہ کی توحید کا پیغام, وہ تو نعرہ لگے نعرہ تکبیر, ہاتھ بلند کر
ابھی بھی لگتا ہے کچھ لوگ خاموش ہیں. اللہ کی کبریائی کو اس طرح سے بلند کرار بھی ہو, نعرہ تکبیر. نہیں ابھی بھی لگتا ہے سردی میں لپٹے ہوئے ہیں, تھوڑا سا اپنی چادروں کو سائڈ پہ رکھیں اور شرمائیں نہیں. یہاں لوگ اپنے اپنے سیاسی لوگوں کے لیے نعرے لگاتے ہیں. یہاں جو مجمع ہے یہ اللہ کی توحید کا نعرہ لگانے والا, اللہ کی کبریائی کو بلند کرنے والا, خالق کائنات کی توحید کو بلند کرنے والا. نعرہ تکبیر, ہاتھ بلند کر کے, ہاتھ بلند کر کے شیخ صاحب فرما رہے ہیں, ہاتھ بلند کر کے جواب دو, نعرہ اچھا رات میں آپ سے یہ بات عرض کر رہا تھا کہ قرآن کا آخری پیغام نازل ہوا, اور وہ آخری پیغام کیا تھا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور میں نے پسند کر لیا کہ تمہارا دین اسلام ہو. آؤ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں, یہ دنیا ترس رہی ہے امن کے لیے, یہ دنیا ترس رہی ہے محبت کے لیے, یہ دنیا ترس رہی ہے مبارک نظام کے لیے, یہ دنیا ترس رہی ہے انسانیت کے درمیان مساوات کے لیے. لیکن میں آخری بات کہہ رہا ہوں, دنیا کے انسانوں تمہیں امن چاہیے, تمہیں محبت چاہیے, تمہیں اخوت چاہیے, تمہیں معیشت چاہیے, تمہیں انصاف چاہیے, تمہیں اللہ کی برستی ہوئی رحمتیں چاہیے, تمہیں زمین کی اگلتی ہوئی برکتیں چاہیے, تمہیں رزق کی فراوانی چاہیے. راستہ ایک ہی ہے اور وہ راستہ یہ ہے اللہ کی زمین پہ, اللہ کی دھرتی پہ, اللہ کے بندوں پہ. نظام شیطان کا نہیں چلے گا, اللہ کا دیا ہوا مبارک نظام آ جائے. آپ آسمان سے پرتی ہوئی رحمتوں کو دیکھیں گے, زمین سے اگلتی ہوئی برکتوں کو دیکھیں گے. اللہ ہمیں وہ صبح دیکھنے کی توفیق عطا فرما. میں آخر میں ایک دفعہ پھر منتظمین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں, اس جد و جہد میں جماعت اسلامی اور یہ ساری دینی قوتیں, ہم شانہ بشانہ ہیں, ہم اکٹھے ہیں, ہم متحد ہیں. ابھی چند روز پہلے منصورہ میں ساری دینی قوتوں کا اجلاس ہوا, پروفیسر ساجد میر صاحب بھی تشریف لائے, شفیق پسروری صاحب بھی موجود تھے. وہاں یہ احساس موجود تھا کہ پاکستان کے اندر جن حالات کا ہمیں سامنا ہے, مشرق وسطی کو جن حالات کے اندر دوچار کر دیا گیا ہے, اغیار نے جو سازشیں تیار کی ہیں, اور جس طریقے سے آج یمن کو, جس طریقے سے عراق کو, شام کو آج آگ اور بارود کا ڈھیر بنا دیا گیا ہے, اور سعودی عرب جیسے ہمارے حرمین شریفین کے خلاف سازشیں عروج کے اوپر ہیں, اس کا تقاضا یہ ہے آنے والے مراحل کے لیے پاکستان کی دینی قوتیں, پاکستان کے دینی قوتیں, اسلام سے محبت کرنے والے لوگ واپس میں اکٹھے ہوں گے, آپس میں متحد ہوں گے, اور ہم اکٹھے ہو کر کے فرق کا مقابلہ بھی کریں گے, ان کی سازشوں کا مقابلہ بھی کریں گے انشاءاللہ. اور وہ جو اقبال نے کہا تھا کہ وہ کل کے غم و عیش پہ کچھ حق نہیں رکھتا, جو آج خود افروز جگر سوز نہیں ہے, اور وہ قوم نہیں لائق کے ہنگامہ فردہ جس قوم کی تقدیر میں امروز نہیں ہے. جزاکم اللہ, اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.